ये हफ्ता जो आज से शुरू हो रहा है, इसमें भी मुझे पेट्रोल पर फी लीटर 95 रुपए और डीजल पर फी लीटर 203 रुपए इजाफा करने की तजवीज़ दी गई है, जिसे मैंने आपकी मुश्किलात के पेश नज़र एक बार फिर मुस्तरद कर दिया है। और ये बोझ वफाकी हुकूमत ने एक मरतबा फिर खुद उठाने का फैसला किया है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतें बढ़ाने की समरी मुस्तरद कर दी। पेट्रोल और डीजल की कीमतें बरकरार रखने का ऐलान। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने कहा कि पेट्रोल 95 रुपये, डीजल 203 रुपये फी लीटर बढ़ाने की तजवीज़ दी गई। आवाम को रिलीफ फराहम करने के लिए ये तजावीज़ मुस्तरद कर दी। इस हफ्ते 56 अरब रुपए का इजाफी बोझ हुकूमत खुद बर्दाश्त करेगी। आवाम की मुआशी तहफ़्फ़ुज़ से ज़्यादा कोई चीज़ अहम नहीं। वज़ीर आज़म ने कहा, पाकिस्तान खित्ते में अमन के लिए कोशां है। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर भी अपना अहम किरदार अदा कर रहे हैं। कौम पाकिस्तान की सिफारती कोशिशों की कामयाबी की दुआ करे। ईरान ने आबनाए हुर्मुज़ मुकम्मल बंद कर दी। 3 बहरी जहाज़ों को वार्निंग देकर वापस मुड़ने पर मजबूर कर दिया। पासदारान इनकलाब ने फिर खबरदार कर दिया। अपने पैगाम में कहा, आबनाए हुर्मुज़ पार करने की कोशिश करने वालों को सख्त नताइज भुगतना पड़ेंगे। पासदारान इनकलाब ने अमरीकी फौजियों के क़यामगाहों को भी निशाना बनाने की धमकी दे दी। शहरियों को अमरीकी फ़ौज के ठिकानों से दूर रहने की हिदायत। कहा गया, मुख्तलिफ इलाकों और होटल्स में मकीम अमरीकी फ़ौज मकामी अफराद को इंसानी ढाल के तौर पर इस्तेमाल करने की कोशिश कर रही है। क्या हम खामोश बैठ कर अमरीकियों को खुद पर हमले करने दें? अमरीकी फौजी जहां भी हों उन्हें निशाना बनाएंगे। अमेरिका और उसके इत्तेहादियों के जहाज़ आबनाए हुर्मुज़ में रोकना ईरान का कानूनी हक है। आबी गुज़रगाह दोस्तों के लिए नहीं, दुश्मनों के लिए बंद है। वज़ीर ख़ारजा अब्बास इराक़ची ने सेक्रेटरी जनरल अक़वाम मुत्तहिदा एंटोनियो गुतेरेस पर वाज़ेह कर दिया। टेलीफोनिक राबिते में अपना मौक़िफ़ दोहराया। कहा, आबनाए हुर्मुज़ पर अदम इस्तेहकाम अमरीका और इसराइल की जहारियत और कानून शिकनी का नतीजा है। सदर ट्रम्प का ईरान की तवानाई तनसीबात पर हमले मजीद 10 रोज़ तक रोकने का ऐलान। सोशल मीडिया पर अपने पैगाम में कहा, 6 अप्रैल तक ईरान की तवानाई तनसीबात पर हमले रोक दिए। इक़दाम ईरान की हुकूमत की दरख्वास्त पर कर रहा हूँ। ईरान के साथ मुज़ाकरात बहुत अच्छे अंदाज में जारी हैं। सिफारती कोशिशों के बावजूद अमरीका और इसराइल के ईरान पर फ़ज़ाई हमलों में शिद्दत। तेहरान, इस्फहान और क़ुम समेत मुतादिद शहरों को निशाना बनाया। क़ुम में 3 रिहायशी इमारतें तबाह, 13 अफराद शहीद, मुतादिद ज़ख्मी हो गए। ईरान में शहादतों की तादाद 1937 हो चुकी। 240 ख़वातीन और 212 बच्चे शहादा में शामिल। तेहरान में पाकिस्तानी सिफारत खाने और सफ़ीर के घर के करीब भी बमबारी, अमला महफूज रहा। ईरान के सूबे इस्फहान में हसास मालूमात लीक करने के इल्ज़ाम में 15 अफराद गिरफ्तार। ईरान के अमरीकी अड्डों और इसराइल पर मिसाइलों की बरसात। तेल अवीव और हैफा समेत कई शहर धमाकों से लरज़ उठे। कई अहम इमारतें तबाह, 150 से ज़ायद इसराइली ज़ख्मी। पासदारान इनकलाब का हैफा बंदरगाह में इसराइली स्ट्रेटेजिक मराकज़ को निशाना बनाने का दावा। ड्रोन के जरिए इसराइल की हसास और अहम तनसीबात पर हमले। सऊदी वज़ारत दिफा का मशरकी सूबे में 2 ड्रोन्स मार गिराने का दावा। उधर हिज़्बुल्लाह ने इसराइल पर रॉकेट हमले तेज़ कर दिए। लिबनानी सरहदी देहात में इसराइली फ़ौज को शदीद मुज़ाहमत का सामना। हिज़्बुल्लाह का अब तक 55 इसराइली टैंकों को निशाना बनाने का दावा। इसराइल की जनूबी लबनान में ज़मीनी कार्रवाई में तोसी, मज़ीद फ़ौजी दस्ते तैनात। जंग में 800 अमरीकी फ़ौजी और 1321 इसराइली फ़ौजी हलाक हो चुके। तर्जुमान ईरानी फ़ौज का बड़ा दावा। कहा, 17 अमरीकी अड्डे तबाह कर दिए। अमरीकी फ़ौजियों का होटल्स में छुपना ज़िल्लत आमेज़ पसपाई है। जहां अमरीकी फ़ौजी छुपे हों उन्हें हम अमरीकी ठिकाने ही समझते हैं। अमरीकी फ़ौजी हिकमत अमली की नाकामी उसकी साख को धचका है। हम अपने मुतालिबात पूरे होने तक अमरीका को जाने नहीं देंगे। आलमी तजारती गुज़रगाह आबनाए हुर्मुज़ अब पहले जैसा नहीं रहेगा।
ایران کے صدر مسعود پزشکیان کا امریکہ اور اسرائیل کے حملوں کے دوران مارکیٹ کا دورہ، شہریوں سے مصافحہ بھی کیا، حال احوال دریافت کرتے رہے۔ شہریوں کا صدر مسعود پزشکیان کو دیکھ کر حیرانگی کا اظہار، تصاویر بھی بنوائیں۔ روس نے مشرق وسطیٰ میں امریکہ کے رویے کو خطرناک قرار دیا، عالمی برادری کو امریکہ کے دوہرے معیار پر غور کرنے کی اپیل۔ روسی وزیر خارجہ سرگئی لاروف کہتے ہیں کہ عراق، لیبیا اور شام کو جن الزامات پر تباہ کیا گیا جو آج ایران پر لگائے جا رہے ہیں، امریکہ مذاکرات کے دوران جارحیت شروع کر دیتا ہے۔ روس ایران کا دفاع نہیں بلکہ عالمی قوانین کا دفاع کر رہا ہے۔ وزیر اعظم شہباز شریف اور کویت کے ولی عہد شیخ صباح الخالد الحمد الصباح کا ٹیلی فونک رابطہ۔ وزیر اعظم کی کویت میں حملوں کی مذمت، قیمتی جانوں کے ضیاع پر اظہار افسوس اور کویتی عوام کے ساتھ اظہار یکجہتی۔ کویت کے ولی عہد نے وزیر اعظم کی قیادت کو سراہا، ثالثی کے لیے پاکستانی کوششوں کی حمایت، حالات بہتر ہونے پر پاکستان کا دورہ کرنے کی خواہش کا اظہار۔ وزیر اعظم شہباز شریف نے کہا، پاکستان خطے میں امن اور استحکام کے فروغ کے لیے تعمیری کردار جاری رکھے گا۔ وزیر اعظم شہباز شریف سے یو اے کے قونصل جنرل بخیت عتیق الرومیتی کی اہم ملاقات۔ وزیر اعظم کے خطے کی صورتحال کے پیش نظر یو اے ای کو بھرپور تعاون کی پیشکش، کہا کہ پاکستان یو اے ای کے ساتھ اپنے مضبوط اور درینہ تعلقات کو مزید فروغ دینے کا خواہاں ہے۔ فوڈ آئٹمز بشمول سبزیاں، پھل، گوشت اور دیگر ضروری سامان کی ترسیل پر خصوصی توجہ دی گئی۔ بہترین اور مؤثر سفارتکاری، پاکستان عالمی امن کا ضامن بن کر ابھرنے لگا۔ پاکستان نے دنیا میں امن اور استحکام کے لیے کامیاب سیاسی اور ملٹری ڈپلومیسی کا لوہا منوایا۔ امریکی نمائندہ خصوصی برائے مشرق وسطیٰ اسٹیو وٹکوف کی بطور ثالث پاکستان کے کردار کی ستائش، کہتے ہیں پاکستان ایران اور امریکہ میں بطور ایک ثالث کے اہم کردار ادا کر رہا ہے۔ امن معاہدے کے فریم ورک کے لیے 15 نکاتی ایکشن لسٹ پاکستان کے ذریعے ایران تک پہنچائی گئی۔ پاکستان میں پیٹرولیم مصنوعات وافر اور دستیابی مستحکم، پیٹرولیم سپلائی کے خطے کے دیگر ممالک سے بہتر قرار۔ وزیر خزانہ محمد اورنگزیب کی زیر صدارت پیٹرولیم قیمتوں اور سبسڈی اصلاحات پر اجلاس، ٹارگیٹڈ سبسڈی کے لیے ٹیکنالوجی کے استعمال پر غور، شفاف اور مؤثر سبسڈی نظام متعارف کروانے کی تجویز۔ وزیر خزانہ محمد اورنگزیب کا بحران کو اصلاحات کے موقع پر بدلنے میں زور، وفاق اور صوبوں کے درمیان قریبی رابطے بڑھانے پر اتفاق۔ پاکستانی سیاسی قیادت نے جی ایس پی پلس اسٹیٹس ختم کروانے کی کوشش کو کھلی معاشی تخریب کاری قرار دیا۔ وفاقی وزیر اطلاعات عطاءاللہ طاہر کہتے ہیں، ایک جماعت اپنی سیاسی مفاد کی خاطر ملک دشمن عناصر کے ساتھ مل کر سازشوں میں مصروف ہے۔ سیاسی مخالفت میں ملک کی توثیق ناقابل برداشت ہے۔ پی ٹی آئی عارف اجاکیہ کے ساتھ مل کر ملک کے خلاف سازش میں مصروف ہے۔ نبیل گبول نے کہا، یہ پی ٹی آئی کی خود غرض ریاست مخالف سرکس ہے جو صرف ایک سزا یافتہ شخص کو جیل سے باہر نکالنے کے لیے چٹان سے ٹکرا رہی ہے۔ سندھ کے سینئر وزیر شرجیل انعام احمد نے کہا، جی ایس پی پلس کے خلاف بیان بازی قومی مفاد کے خلاف خطرناک سازش ہے۔ شرمیلا فاروق نے پی ٹی آئی اور انماؤ کے جی ایس پی پلس اسٹیٹس سے متعلق رد عمل کو انتہائی غیر ذمہ دارانہ قرار دیا۔ عمران اسماعیل نے کہا، پاکستان کے جی ایس پی پلس اسٹیٹس کو معطل کرنے کا مطالبہ قابل مذمت ہے۔ حکومت جی ایس پی پلس اسٹیٹس کا دفاع کرے، لابنگ کرنے والوں کے خلاف ایکشن لیا جائے۔ پاکستان معاشی طور پر مضبوط سے مضبوط تر ہو رہا ہے، ملک کی برآمدات میں اضافہ ناگزیر ہے۔ ایف پی سی سی آئی کے رہنماؤں کی کراچی میں نیوز کانفرنس، ثاقب فیاض نے کہا، آئی ایم ایف پروگرام سے باہر آنے کے لیے برآمدات بڑھانا ہوگی، حکومت کو کاروباری لاگت کو کم کرنے پر غور کرنا ہوگا، توانائی کے نرخ اور ٹیکس کی شرح کو خطے سے ہم آہنگ کرنا ہوگا۔ جی ایس پی پلس کے خاتمے سے پاکستان پر 6 سے 12% ٹیرف عائد ہو سکتا ہے۔ فیلڈ مارشل نے مارکا حق جیتا، اب ہمیں مارکا معیشت جیتنا ہے۔
پاکستان کا GSP پلس اسٹیٹس برقرار رہنا چاہیے، اس پر سمجھوتا نہیں ہو سکتا، یونائٹڈ بزنس گروپ کے سربراہ نے واضح کر دیا۔ SM تنویر نے کہا کہ مشکلات کا سامنا ہے لیکن معیشت کی بہتری کے لیے کام کر رہے ہیں۔ GSP پلس اسٹیٹس کو معاشی اشارہ قرار دیا۔ چیئرمین ایپٹما کامران ارشد نے کہا کہ ہم ملک سے ہیں اور ملک ہم سے ہے،